अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू द बेस्ट नावल्स, मोस्ट रोमांटिक नावल जुनून उल्फत एपिसोड नंबर 13 स्टार्ट करते हैं। ओके जहीर को हिलना मत वरना अच्छा नहीं होगा। वो इसे गन दिखाकर इसका चश्मा उठाने के लिए नीचे झुका और वही वो लम्हा था कि अचानक इस हमट ने पलट कर एकदम अपना भारी मुक्का ठाक के साथ झुके हुए ज़ियाफ के गर्दन पर मारा। इसकी गराह गराह गूंज उठी। आह माँ मार डाला, मेरी गर्दन तोड़ दी। इसकी तकलीफ से दवाई अरूज पर थी, जबकि दूसरा पंच मारते ही समन ने इसे झपट कर एकदम से गन छीन ली। अम्मा की औलाद सीधी हो जा। वो खुद भी इसके साथ हाथ से चश्मा लेकर पहनती हुई गन हाथ में थामे एक स्टाइल से सीधे होने का इशारा दिया। इसने घुरा कर कहा, ज़ियाफ अपना जबड़ा सीधा करता मस्कीनी सूरत के साथ सीधा हुआ। कुछ खुदा का खौफ करो लड़की, मैं कहाँ से तुम्हें लोफर गुंडा लगता हूँ। गन हाथ से जाते ही इसने दुख से कहा। लड़के इस चेहरे पर मरते हैं ये अलग बात है, बिरयानी किसी को नसीब नहीं होती, पर फिर भी अल्लाह का शुक्र अच्छा खासा रौब है गाँव में। तुम्हें क्या मैं ऐसे लगता हूँ? इसने दुख से इस्तफसार किया। सूरत पर इसे गरूर था। सामने खड़ी इस मोटी सी लड़की ने झट में चकनाचूर कर दिया था। बकवास मत करो, जानती हूँ मैं तुम जैसा को लड़की देखी नहीं, फजूल हाँकना शुरू कर देते हो। अगर तुम लोफर गुंडे नहीं हो तो ये क्या मेरा चाचा लाया है गन? इसने तीखे चतों से पूछा। ज़िया सटपटा गया। ये तो मुझे भी यहाँ से मिली, इसने जल्दी से कहा। माँ बात दूसरा ही मुक्का न पड़े, पर वो तो वैसे ही पड़ने वाला था। तुम्हें शर्म नहीं आती? इतने बड़े होकर छोटों से झूठ बोलते हो। एक और मुक्का मारते इसने इसका चेहरा सुर्ख कर दिया। इसके बारी हाथ का मुक्का ज़ियाफ का जबड़ा दुखा गया। उफ, लड़के मार दिया जालिम, हाथ तो देखो अपना। तुझे किडनैप करेगा कौन? किसे अपनी ज़िंदगी नापसंद होगी? इसने कराते अपना जबड़ा सहलाते हुए कहा, पर एक बार भी अपनी तरफ बढ़ते इसे पाकर वो बौखलाया हुआ पीछे हुआ। समन को इस हट्टे कट्टे नौजवान का डरना मज़ा दे गया था। वो भी फुल रौब में थी। अब जेब में जो कुछ भी है निकालो अभी, इसने इशारा इसकी जेब की तरफ दिया। ज़ियाफ हैरान हुआ। पर चोर तो मैं था, इसने शिद्दत एहतजाज से कहा। शट अप, शर्म नहीं आती ऐसे जुर्म कबूल करते हो? मुझे मालूम है तुम चोर हो, मुझे मत बताओ, बस इतना कहा वो निकाला। वह गुस्से से तपड़ती हुई तहक्कुम भरे लहजे में बोली। ज़ियाफ इसे देखता दांत पीस कर जेब से वॉलेट निकाल कर इसके हवाले कर गया। बस यही है मेरे पास, मुंह बनाकर वो बोला। समन ने घूर कर इसे देखा, फिर महंगे वॉलेट को। शक्ल से ही कोई मवाली लग रहे थे, पर अब मुझे यकीन हो गया इंतहाई के ढीठ। और कहाँ से चोरी किया सच बताओ, वरना भी कॉल करके पुलिस को बुलाऊंगी, इसके हवाले कर दूंगी। बच्चों वाला वॉलेट रखते हो, शर्म नहीं आती? हाँ पकड़ो इसे। इसने धमकी के साथ शर्म दिलाते हुए गन इसे पकड़ाई। ज़ियाफ को 100 वॉल्ट का झटका लगा था। इस बेवकूफ़ पर गन इसने हकलाने की एक्टिंग की जैसे डर गया। समन ने खतरनाक गोली से नवाजा। मोटे चश्मे के पीछे इसकी आंखों को देखते इसने बमुश्किल मुस्कुराहट रोकी। खबरदार, अपनी इन छोटी चूसों जैसी आंखों से मेरी नियत डाली गन पर। अमानत है मेरी, संभाल कर रखो, फिर ले रही हूँ। वो इसकी होंकों वाली सूरत देखती मामला समझ कर गुस्से से बोली। ज़ियाफ ने ईमानदारी से सर हिलाया। ये सोच ज़रूर आई थी कि एक तरफ चोर कह रही है, दूसरी तरफ गन संभालने के लिए दी है। यह खुद अकल से पैदल थी, ये इसे बना रही थी। वो इसके झुके सर को देखने लगा था और समन इसकी नज़रों से अनजान वॉलेट के अंदर इतने सारे पैसे कार्ड देखती हैरत से शश देती। इसने एकदम वॉलेट मुट्ठी में दबोच लिया। अच्छा बताओ किसका वॉलेट और ये गाड़ी के कपड़े हैं, मुझे ठीक से बताओ, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। वो इसके पास राजदारी सी आ गई। इसके चेहरे को देखते जाने क्यों ज़ियाफ को धड़कनें सुस्त महसूस हुई, पर वो दूसरे पल इसके मोटे सरापे को देखकर दिल उदास हो जाता। चोरी किया है, इसने मुंह बनाते खफगी से बताया, पर दूसरे ही पल एक और पड़ने वाले मुक्के ने इसके होश ठिकाने लगा दिए। वो जितनी पास थी इतनी तोड़ का मुक्का मारा था अपने भारी हाथ का। शर्म नहीं आती? अरे शर्म करो शर्म, इतने बड़े लांबो ऊँट जितने हो, चोरी करते किसी की मेहनत रिस्क चुराते, तुम्हें शर्म नहीं आई? तुम्हें अंदाज़ा है अल्लाह तुम्हें कैसे सजाएं देगा? तुम्हें ये अंदाज़ा है तुम्हारे चोरी करने के बाद उन्होंने ठीक से वक्त का खाना भी खाया होगा कि नहीं? तुम लोग को 2 दिन बगैर खाने पानी के बांध कर रखते, देखो कैसे रिएक्ट करते हो। मुझे शर्म दिलाने लगी, समझाने लगी। ज़ियाफ ने सर झुकाकर मुस्कुराहट ज़ब्त से दबाई। मैं आइंदा नहीं करूँगा, इसने पशेमान होकर कहा। कुछ देर से सुकेड़ी आंखों से जांचते हुए समन को खुद पर फख्र होने लगा। बहुत खूब, मुझे अच्छा लगा कि तुम में अभी शर्म बाकी है। अब बताओ ये कपड़े और ये गाड़ी कहाँ से ली थी और मुझे कहाँ लेकर जा रहे थे? इसने कुछ सोचती इसने गन ले ली जो वो हथेली पर रख के किसी मुअद्दब मुलाजमा की तरह खड़ा था। असल में ये नहीं जानती थी कि इसके सामने गांव का हवेली का लाडला खड़ा था, जिसके इशारे पर कई मुलाजमीन सर झुकाए मुअद्दबाना होकर खड़े हो जाते थे। इसे चोरी करने की क्या ज़रूरत है, जिसकी अपनी ही न जाने कितनी ज़मीनें, तालाब, फार्म्स थे। इसका बाप सियासत की एक मेन पार्टी का सरबराह था। स्टार्ट की और जहाँ कराची आ गया, फिर यहाँ आते इसके रंग रूप चेंज किए
और गाड़ी का नंबर बदला, इसलिए अभी ये किसी की नहीं सिवाय मेरी। वो खड़े खड़े कहानी बनाता हुआ बोला। समन की पहली आंखें पूरी खुल गई। इस कदर शातिर चोर तुम मुझे क्यों लाए हो? इसने भकलाते हुए पूछा। तुम्हें जाहिर है जब अगवा किया है तो कुछ सोच कर ही क्या होगा। वो जहाँ वहाँ देखते मुस्कुराहट जब्त करता बोला। क्या सोच कर? इसके तीखे चतुन से पूछा। इसे एहसास हुआ गन इसके हाथ में है। डरना इसे नहीं बल्कि सामने वाले को चाहिए। यही सोच कर के दिखने में किसी खाते पीते घर की लगती हो, इसलिए उठा लाया कि कुछ पैसे मिल जाएंगे। भूख बहुत लगी थी, इनमें से कुछ खा लूँगा, ये तो दोस्तों को भी देने हैं। इसने मस्कीनी सूरत बनाकर सर झुकाते हुए कहा। एक तो इसके खाते पीते घर का कहने पर समन को बड़ी इंतहा खुशी हुई थी, तो वहीं इसके भूखे का सुनकर इसके दिल दिखा। क्या तुम्हें मैं मोटी नहीं लगी? इसने खुशी से पूछा। ज़ियाप इसका मामला कब का समझ चुका था। आहिस्ते से नबी में सर हिलाया। क्यों, तुम्हें क्यों लगा तुम मोटी हो? वो आहिस्ते से इससे पूछा। गाड़ी से टेक लगाए खड़ा हो गया। समन इस पर ध्यान दिए बगैर बाजी और बाकी लड़कियों का रवैया याद करती अपनी नम होती आंखें चश्मा उतार कर दुपट्टे से साफ करने लगी। ज़ियाप खामोशी से इसे देखने लगा। इसे वो काफ़ी मासूम नादान लगी। शायद मोहब्बतों ने इसे ऐसा बना दिया, वरना इसकी एज इसे 20 तो लगी ही। बताओ, शायद मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूं। वो इसके पास आकर बोला। नहीं, मदद की ज़रूरत नहीं है। इसने नफी में सर हिलाया। इसकी आंखों से आंसू फिर से बहने लगे। फिर भी ऐसे रोकर तो खुद को कमज़ोर साबित कर रही। मुझसे शेयर कर लो, हो सकता है दर्द कम हो जाए और मुझे देख लो। मैं भी तो अपने दुख अपने दोस्तों से शेयर करता हूँ। इसने पचकारा। समन ने एक तेज़ नज़र इस पर डाली। ज़ियाप इस तीखी मिर्ची की नज़र से पटा गया। पहले ही जबड़ा दुख रहा था काफ़ी। मेरे दोस्त नहीं हो। खबरदार किसी लड़के का ऐसी ठरके वाली पेशकश की। जानती हूँ मैं तुम जैसों को पहले दोस्ती करते हो, बाद में सारे घर का एड्रेस लेते हो, फिर घर पर नज़र रखते हो, सारा कुछ मालूम करके एक रात सारे घर का सफाया कर जाते हो। मुझसे ऐसी होशियारी मत करना, वह भी अभी दिमाग ही उड़ा दूँगी। वो इसके हाथ से झपट कर गन लेती इसके सीने पर रख कर घुर्राई। ज़ियाप ने डरते सांसें रोक ली। दिमाग ऊपर है, यहाँ तो दिल है। इस मासूम का क्या कसूर? ज़ियाप ने इसके गन वाले हाथ को थाम कर अपने दिमाग पर रखकर इसे ठीक जगह बताई। है ये बेवकूफ़ है क्या, खुद मौत को देवा दे रहा है? समन ने हैरत से सोचा। शायद तेरे पास भेजा ही नहीं है जिसके उड़ने का डर हो। हा हा हा। वो कहकर लगाकर इसके दिमाग पर चपत मारती बोली। कोई बात नहीं, हम दोनों एक जैसे, इसने बड़बड़ाते हुए कहा। और इसके भीगे गालों को साथ हंसते देखते इसने इसके गाल में नमूदार होते डिम्पल्स देखे इसका दिल जैसे धड़कना भूल गया। और तुम्हारे पास तो डिम्पल्स भी हैं, इसने सराह कर कहा। समन की मुस्कुराहट सिमट गई। हाँ, ये मेरी मॉम को थोड़ी पर था और मुझे गालब पर आ गया। ज़ियाप ने हैरत से देखा। मोटी आंखों पर चश्मा लगाए हुए सुर्ख सफ़ेद फूले गालों वाली छोटी सी नाक, गुलाबी शंगराफी लबों वाली लड़की को कौन रुला सकता था? वो तो पूरी किसी मोटी गुड़िया जैसी थी। इसके साथ तो बात करते इतना मज़ा आ रहा था, पर ऐसे रुला कौन सकता था बेहिस इंसान। तुम्हें मैं मोटी नहीं लगती? भी उसकी तरफ पलट। नहीं, मुझे तो नहीं लगती, बल्कि खाते पीते करके लगती है, बहुत अमीर होना। वो आंखों में चमक लेकर बोला। समा खुशी से सड़ पड़ गई। हाँ, हारून शाह की लाडली बेटी, साहिल शाह की छोटी इकलौती बहन हो। तुम्हें मालूम मैं लाला जान से ज़्यादा प्यार करते हैं मुझसे। अगर तुम मुझे किडनैप कर लो, वो तुम्हें वो मांगी रकम दे दे, फिर चाहे करोड़ क्यों ना। इसके पास ज़ियाफ ने यही अखज़ किया कि इसका दिमाग शायद घुटनों में था, वरना एक तरफ इस पर तरह तरह के नाम रखती, चोर, लोफर, हमारा किडनैपर, दूसरी तरफ इतना भरोसा करती से गन थमाकर अपने मुतालिक बातें भी बता रही थी। अगर आज कोई सच में इस बेवकूफ़ को किडनैप कर जाता तो इसकी तो ईद हो जाती। अच्छा ये बताओ, हमारी जैसी मीन्स की मेरी जैसी मोटी लड़कियों के क्रश होते हैं? वो भी इसके साथ आकर गाड़ी से टेक लगाई, जीप से चॉकलेट निकालती, आधा इसे और आधा खुद खाने के लिए रखती, पूछने लगी। जिया अपने एक हाथ से मुंह में चॉकलेट डालकर दूसरे हाथ की कैंडी अपनी गाड़ी की छत पर टिका दी। पहली बात है तुम मोटी नहीं हो, ये दिमाग में अगर तुम रख लोगी तो कोई तुम्हारा एतमाद नहीं तोड़ सकता। दूसरी बात, ये क्रश हर इंसान के हो सकते जिनके पास दिल होता है, अगर इनके पास होते हैं। किसी को अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, किसी को अपने बाप पर, किसी का माँ, किसी को बहन, किसी को भाई, शोहर, किसी पर भी क्रश आ सकता है। इसके लिए इंसान का वजूद या सूरत देखना लाजमी नहीं, इसमें दिल की बात होती है सारी। मुझे समझाने लगा। समन ने हैरत से देखा। अरे वाह, तुम तो पढ़े लिखे भी लगते हो। इसके लबो लहजे को देखती समन चाहकर बोली। या इंग्लिश कम टू मी। इसने फखरिया काला झड़का। समन अपनी मुस्कुराहट जब्त कर गई। इसका कॉन्फिडेंस तोड़ना नहीं चाहती थी। ठीक है कहते हो। मैं भी का इस बंदरी की बात पर आ गई। खुद तो देखो सूखी सड़ी कांटा लगती, मैं मक्खी की तरह उड़ा दूँ। इसने भी कुछ देर पहले से आपकी तरह अपने कॉलर को छिड़का। रात काफ़ी हो गई, चलो तो मैं तुम्हारे घर छोड़ दूँ। वो आया तो अर्शिया को देखने के लिए था, पर आज वो नाकाम हो गया था। इसने गहरा सांस भरते गाड़ी का डोर ओपन किया। समन ने हैरत से इसके साथ अचानक संजीदा तासरा देखी। क्या हुआ? मैं कैसे चलूँ? तुमने मुझे किडनैप कर लिया तो?
वो खौफ से बोली, ये लो गन पकड़ो, अगर मैंने कहीं गलत जगह गाड़ी रोकी तो बिन कुछ कहे कि गोली ठोक देना। इसने कुछ सोचते समन के हाथ में फिर से गन दे दी। वो इसके लिए बैक डोर ओपन किया। वैसे तुम्हारी भूख खत्म हो गई? वो इस पर यकीन रखती वापस गाड़ी में बैठी। हाँ, तुमने चॉकलेट दिए थे ना? इसने इसकी नायत याद दिलाई। समन एक बार फिर गहरी मुस्कुराई। जियाफ ने मुस्कुराते हुए इसके गाल का डिम्पल देख के, अच्छा रुको, इसे जाते देख समन ने इसे रोका। वो सुनकर मुड़ा। समन जल्दी से अपने फिराक की साइड जेब में छुपा कर रखी चॉकलेट निकालने लगी। ये लो खा लो, फिर सारी रात भूख नहीं लगेगी। इसने तो मोटे चॉकलेट जियाफ की पहली विंडो से आती हथेली पर रखे। अब चोरी मत करना जियाफ, ही ऐसे बुरे काम। जब इंग्लिश कम टू यू तो जाकर किसी अच्छे से शॉप पर जॉब कर लो, ना गुनाह होगा ना ही मरने से पहले बेचैनी। अच्छे बनोगे तो अच्छे दोस्त मिलेंगे, बुरे बनेंगे तो बुरे दोस्त। अब डिपेंड तुम पर करता है। बुराई में लज्जत तो बहुत है पर सिर्फ भक्ति, ये इंसान की जड़ें खाते से खोखला वीरान कर देती है, किसी बुरे मर्ज की तरह। अच्छे काम करोगे तो अच्छाई चांद की तरह तुम्हें हज़ारों सितारों में नुमाया कर देगी, बल्कि तुम्हें मजबूत जड़ें मुहैया करेगी। अब तुम्हारे हाथ में है कि तुम क्या मुंतखब करते हो। ये बात बता दो, अच्छाई को चुनने से पहले तुम्हें बेसुकून कशमकश वसवसे लाताता मसाइल सामने आएंगे, पर जब एक बार तुम मुंतखब कर लोगे तो फिर सुकून ही सुकून होगा तुम्हारी ज़िंदगी में। ज़ियाफ इसकी बातें सुनता मुस्कुरा कर सर हिलाता हुआ ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और एक नज़र बैक व्यू मिरर में देखा, जहाँ वो सर झुकाए हुए चॉकलेट की रैपर खोलने में मसरूफ़ थी। इसने सर झटका और गाड़ी स्टार्ट की। वैसे क्रश कौन है तुम्हारा? कुछ सोचते हुए इसने पूछा। समन चौंक कर मुतवज्जो गोद में रखी गन को पकड़ लिया। शमशाम ज़ैदी। ओह। वो लब्बों को गोल स्टाइल में शेप देता सर हिला गया। यकीनन वो तुम जैसी चिट्टी गर्ल को अपना फ़ैन पसंद करेगा। वो महज बड़बड़ाकर गाड़ी को रिवर्स बैक लेते मुड़ गया। इसे ढूंढने से भी कहीं बैक साइड समन नहीं मिली जितना चाह उस पड़ा था। इस कदर ही वसी और खूबसूरत बैक साइड थी। कदावर लंबे घने दरख्त, दीवारों पर खूबसूरत बिछी हुई फूलों वाली बेल, फूल की चाहत के साथ बीच में गहरा स्विमिंग पूल। की मिसमराइज करती खूबसूरती एक पल के लिए तौकीर को भी महबूद कर गई, पर इसे इससे ज़्यादा खूबसूरत इसका अपना घर था, जहाँ इसके भाई ने गैर ममालिक से भी तरह तरह के रंगीन फूल मंगवाए हुए थे। वह सर चटक गई। साफ लग रहा था कि आदर्शा के गैर मौजूदगी में भी इस घर का पूरा ख्याल रखा गया है, जिसकी वजह से वह किसी तरह भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। समझ देखो, अगर तुम जाओ डार्लिंग तो बाहर आओ, दफ़ा करो इसकी बातों को यार। तुम हसीन हो बहुत ज़्यादा, क्यों नहीं क्रश हो सकता भाई तुम्हारा? देखना, भाई खुद तुम्हारा फैन होगा, मैं इनसे बात करूँगी। वो उसे आवाज़ देती जहाँ वहाँ ढूंढ रही थी। वहाँ कुछ छोटे छोटे से घर थे जो कि शायद वहाँ मौजूद खरगोश के थे। समन देखो, जहाँ बाहर आओ, आंटी कितनी परेशान हो रही होंगी। समन ट्राई टू अंडरस्टैंड यार, बंदे को अपनी नज़रों में खूबसूरत होना चाहिए, दुनिया की नहीं। दुनिया की नज़रों से जीना शुरू किया तो कभी जी नहीं पाओगी। वो इसे समझा रही थी क्योंकि इसे यहाँ किसी के मौजूदगी का एहसास हो रहा था और मालूम भी था कि कोई है और वो 100% समन ही होगी, क्योंकि वहाँ से कहीं पोकर वो बाहर भागने से तो रही है। शुरू यहीं चुप कर रोने ही आई होगी। इसकी हिंदी मिलने समाजे से भी वो बाहर नहीं आई तो तौकी को गुस्सा आने लगा। वो चलते स्विमिंग पूल के पास आ गई और गहरा सांस भरकर जहाँ वहाँ देखती पानी को देखने लगी। अंधेरा चारों तरफ से घिर चुका था। वो कब का इसका इंतजार कर रही थी। अब तो शायद सब जाने की तैयारी में होंगे। दफ़ा हो जाओ, अगर तुम 1 मिनट में बाहर नहीं आई सामान तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। स्टूपिड गर्ल, अगर 1 सेकंड में बाहर नहीं आई तो मैं साहिल भाई को लेकर आऊँगी। वो यहाँ वहाँ देखती दरख्त की सिमत बढ़ने लगी थी कि पूल के करीब होने की वजह से पानी में लहर पैदा हुई, जो कि तौकीब को आसानी से महसूस हुई। तौकीब ने चौंक कर देखा, पर दूसरे पल सब कुछ जैसे साकित हो गया। इसे अपना वहम महसूस हुआ। वगैरह सांस भरती अभी पुरसकून होकर पलटी ही थी कि अगले ही पल किनारे के करीब पूल से बाहर आता मजबूत हाथ इसके पाँव को जकड़ा और झटका देकर इसके चीखने चिल्लाने से पहले ही धड़ाम के साथ इसे पानी में अंदर खींच लिया। तौकीब चिल्लाने की कोशिश करती, हाथ पाँव मारती गहरी पानी में डूबते तैरने लगी। भाई, डैड। इसे अचानक हमले से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था और चीखने की कोशिशों में निडार पानी की गहराई में उतरती जा रही थी। मौत इसकी आंखों के सामने थी। वो पूल के किनारे की तरफ तैरती जाने लगी। माँ ने इसकी टांगें किसी चीज़ से टकराई, साथ ही कोई इसे घसीट कर किनारे से फिर दूर ले गया। वह हाथ पाँव मारकर पानी को मुट्ठियों में नोचने से पकड़ने उठने लगी। वो इसके हाथ पीछे खड़ा इस पर लुत्फ़ शोर से महफूज होने लगा तो कि यकीन हुआ जैसे कोई पड़ा हो। समन वह पाँव से छूकर एहसास करते खौफज़दा हो गई। वो कोई इंसानी वजूद पड़ा है पानी में। बमुश्किल खुद को संभालती हुई मज़ीद पाँव से टटोलने लगी थी। यकीन पुख्ता होने से होते किसी बेहोश या बेजान वजूद का दिल खराश चीख हलक से निकलती, इससे पहले एकदम इसके खुले मुँह पर मजबूत हाथ आ गया। बेबी डॉल, डरो नहीं, मैं पास हूँ बहुत। इसके भीगे कान पर भीगे नम लब रखते एक गंभीर सरगोशी इसका दिमाग सुन कर गई।
दूसरा मजबूत हाथ आगे से इसके पीठ पर रेंगते हुए इसकी कमर के गिर्द किसी हिसार की तरह आ गया। सुनाया सब आए हुए हैं यहाँ, देखो कुदरत मुझे खुद खींच लाई। वो इसकी नाजुक कमर अपने सीने से लगाता अपने चेहरे से नकाब कब हटा चुका था। तोकी की सांस सीने में फूलने लगी। वो भीगी न इसके बाजू में बेहिस हरकत हो गई थी। सरगोशी कानों में गूंजते ही इसके हाथ पांव बेजान हो गए थे। स्याह होती रात, ठंडे पूल के पानी अनजान के घर में वो इसे बुरे ख्याल की तरह फूलने लगी थी। क्या वो इसे भूलने देगा? इसे बेहिस मुज़ाहमत ना करते देखकर वो इसकी नाजुक कमर को अपनी उंगलियों पर महसूस करता गहरी मुस्कुराहट से मुस्कुराते अपने भीगे लब उसके शोल्डर पर रखते से खुद में पीछ गया। तुम्हें क्या मेरे हाथों शहीद होना है जो बार बार सामने आ जाती हो? वो अपने मजबूत अंगूठे से इसकी कमर को सहलाता हुआ उंगलियां खप चुका था। इसका बेदर्द बेरहम लम्स अपने कपड़े पर पाते ही वह गुस्से से चीखती भरपूर मज़ाहमत पर उतर आई। वो हंसकर इसे इसकी टांगों में लपेट कर दूसरे बाजू से एकदम इसे अपनी तरफ मोड़ दिया। वो पलटकर इसके सीने से टकराती अभी चीख का पूरा शाह सर पर उठा लेती कि एकदम ही अपने लबों को किसी की बटकी की तरह सख्त गिरफ्त में महसूस किया कि वो हिल भी न सकी। एक हाथ की पकड़ में इसकी कमर जकड़े, दूसरे में इसकी गर्दन दबोची। इसकी टांगों को अपने गिरफ्त में लेकर वह इसके नाजुक सुर्ख होंठों को अपने होंठों की बेधक सख्त में पकड़ में लिए खड़ा था। इसकी आंखों में आंसू निकल कर गिरने लगे। वो बेहोश होने लगी थी। खौफ से इसका अंग अंग काँप रहा था। वजूद में साथ लहरें उठ रही थी। वह आहिस्ता से नीचे बैठने लगा। तोकी पानी पर रोती हाथ मारने लगी। कोई हैवान जैसे कोई जानवर इसे दबोचे पानी में उतर गया था। तोकी तड़पती सांसें बंद होने पर इस वजूद के कंधों को थाम कर नोचती से खुद से दूर करने लगी थी। इसने नीले पानी को अपनी आंखों में देखते सख्ती से आंखें मींच ली। नाकाम होकर वह इसकी पुश्त पर मुक्के मारते इसकी गर्दन को नोचने लगी बुरी तरह। जितनी इसमें ताकत थी वह इसे नोच रही थी। इसे अपना सीना किसी आग से दहकते जलता हुआ महसूस हो रहा था। इस हसीन रात का हसीन लम्हा मुझे देने के लिए मैं शुक्रिया नहीं करूँगा, क्योंकि जितना हुस्न खुद में समा कर बैठी है वो सारा मेरा ही तो है, यहाँ से लेकर जहाँ तक और इसके आगे। वह एक झटके से पानी से बाहर आया। वह इसे गोशियाना लम्हे के लिए इसके लबों को आज़ाद करते इसे अपनी बाहों में बुरी तरह तड़प कर सांसें खींचते देखकर इसके पास कान के पास आया और सरगोशी करते इसने इसकी गर्दन पर अपने दांत आहिस्ता रखते इन्हें दबाया। सिर्फ तुम्हारा। बस इसकी भरकर रोने लगी। तभी मुस्कुराते से तड़पते देखकर इसने इसे दूसरा इशारा देते इसके लबों पर भी वही अमल दोहराया। वह रोने लगी। इसे मारती नोचने रोने लगी। जब डीके ने आहिस्ता से इसके वजूद को बाहों में भरकर पूल के पाइप फेंक दिया। आइंदा मेरी दहशत के बीच जाकर डिस्टर्ब करने से पहले हज़ार बार सोचना। डैड, तोकी ने जैसे ही खुद को बाहर फर्श पर महसूस किया, गिरती फिरती दिल खराश चीख के साथ ही उठकर अंदर तक भागी। वह नफी में सर हिलाता अपनी जल्दी गर्दन को छू कर वो पर नकाब पहनते हुए बेहोश पड़ी पानी में लाश को उठाकर वहाँ से जाने लगा। मान कुछ सोच कर वो रुका और फिर पानी को देखते इसने खरगोश के बने घरों को देखा। तोकी ड्राइंग रूम के डोर से निकलकर अंदर की तरफ जाते समसाम तोकी की चीख सुनता बौखलाकर एकदम इसकी तरफ भागा। तभी ही अचानक से इसके वजूद से टकरा कर गिर पड़ता कि सामने एकदम इसे बाहों में भर लिया। भाई समन रोती आवाज़ भागता कुछ बोलने के लिए काबिल नहीं हो रही थी। इसने बुरी तरह इसकी सांसें जकड़ी थी कि वो अभी तक अपनी रवानी पर नहीं आ रही थी। तोकी क्या हुआ? मेरा बेटा क्या हुआ? साम अपने बाहों में वजूद हकीकत में अपनी बहन पाकर गज़बनाक हो गया। भाई वो वहाँ है भाई समन। वो फूट फूट कर रोती अपने भाई को देखकर इसकी बाहों में समा गई। कौन है वहाँ? क्या हुआ बेटा? खुल कर बताओ क्या हुआ है? वो मध्यम लाइट में इसका चेहरा हाथों में भरकर बोला। माँ ने एहसास आती हुआ कि वो बुरी तरह कँपा रही थी। शायद सख्त खौफज़दा भी थी किसी चीज़ से। रिलैक्स, मैं देखता हूँ। रिलैक्स। यहाँ अपना कोट उतार कर इसके भीगे शानों पर गिर डालते इसे इसमें समेट लिया। तोकी की हिचकियाँ बुलंद होने लगी। खुद को सही सलामत अपने भाई के पास पाकर भाई समन को बचा लें भाई, वो मार देगा भाई। साम जब इसे अपनी गाड़ी की तरफ ले जाने लगा तो वो बुरी तरह चीखती वह चली कि सामने लोगों का ख्याल करते इसका चेहरा अपने सीने में छुपा दिया। तोकी मैं देखता हूँ। रिलैक्स, तुम्हारा भाई आ गया ना। मैं देखता हूँ किसी की हिम्मत नहीं तुम्हें कुछ करने या सामान कमाने की। वह गुस्सा जब्त करता बोला। तोकी साम भाई। समन तोकी की आवाज़ सुनती घर के अंदर जाने का इरादा तर्क करके वहाँ भाग गई समन। साम अपने बाजू में कांपती अपनी बहन को देखते फिर सामने आती रुकती समन को देखा। समन तुम जहाँ हो तो वो वहाँ पुल में किसकी लाश? वो पहली आंखों से समन को सलामत जिंदा सामने देखती इसे लरसती उंगली से छू कर यकीन करते खौफ से सहम कर बोले, पुल में लाश? साम को हैरत का झटका लगा। हाँ भाई, मैं जब गिरी तब मेरे पाँव से लाश टकराई और वो बोला कि इसका शिकार है।
اس نے یاد کرتے وہ خوفناک لرزہ خیز نماز سے سکتے ہوئے کہا، اچھا جہاں آؤ گاڑی میں بیٹھو، میں دیکھتا ہوں۔ وہ اسے زبردستی کچھ فاصلے پر کھڑی اپنی گاڑی میں لے آیا اور کسی کے دیکھنے سے پہلے اسے گاڑی کا ڈور کھول کر اندر بٹھا دیا۔ تم یہاں ریلیکس ہو کر بیٹھو، میں دیکھتا ہوں۔ وہ اسے کہتا منہ کھولے سارا کچھ دیکھتی سمن کو اندر توقی کے پاس بٹھا کر خود جانے لگا کہ اچانک توقی نے تڑپ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ بھائی آپ اکیلے مت جائیں، بھائی وہ آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ آپ کسی کو لے کر جائیں اور اسے پولیس کے حوالے کر دیں، وہ اسے مار دے، بھائی وہ بہت برا ہے۔ وہ روتی سی سخت التجائی کرنے بولی۔ سام سمجھ گیا وہ اس نقاب پوش کے بارے میں ہے۔ وہ گاڑی کی لائٹ میں اس کا سرخ بھیگا چہرہ دیکھ کر لرزتا ہاتھ ہلانے لگا۔ ہاں میں لے کر جاتا ہوں سب کو، سمن بہن اس کا خیال رکھو، اسے اکیلا مت کرنا جب تک میں آ نہ جاؤں۔ وہ اس کا گال سہلا کر بولا، ساتھ ہی گاڑی کو لاک لگا کر وہاں سے نکلا۔ اس نے موبائل نکال کر اس کی ٹارچ آن کر دی۔ کس کی لاش تھی توقی؟ سمن جو کہ توقی کے منہ سے پھول میں لاش سن کر خوفزدہ ہو گئی آہستہ سے پوچھنے لگی، مگر اس کے سوال کا جواب دینے کی بجائے توقی ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رونے لگی۔ اس کی دھڑکنیں خوف سے بند ہو رہی تھیں، اس کے لبوں کی سخت گرفت اس کو اپنے ہونٹوں پر رینگتی سرکتی محسوس ہوئی۔ اس کی گردن کو کاٹنا وہ کوئی زندہ صرف تھا۔ پلیز توقی ایسے مت رو، ہو سکتا ہے تم خوفزدہ اور وہ سب تمہارا وہم ہو۔ سمن نے نم آنکھوں سے اس کے گرد بازو ڈال کر کہا، وہم نہیں ہے وہ میرا، میں نے محسوس کیا اسے یوں قریب سے۔ وہ سمن کے چہرے کو سرخ نیلی آنکھوں سے دیکھتی دونوں ہاتھوں کو آپس میں جوڑ کر چیخی، وہ مجھے پانی میں لے گیا، گہرے میں مجھے ڈبونے، مجھے معاف کر دے توقی۔ میں اب وہ اسے کیسے پتا ہے کہ اسے چھوڑ دے گیا تھا اور ابھی سے گیٹ پر بتا کر خود جانے کہاں چلا گیا۔ واپس وہ اندر بڑھ رہی تھی کہ اس نے اچانک توقی کی چیخ سنی اور پھر دوبارہ سنتی وہ سمسام کی آواز پر بھاگ آئی یہاں معاملہ کسی ہارر مووی کی طرح دیکھ کر اس کے خود کے ہاتھ پاؤں پھول چکے تھے۔ توقی نے آنسو برساتے سر سیٹ کی پشت ٹکایا، اسے اپنے حلق میں اس کی دہکتی سانسیں محسوس ہوئیں۔ اس نے بند آنکھوں سے ہی جھرجھری لی۔ اس کے مضبوط ہاتھ اس کی پشت پر دوسری بار رینگنا، سانسوں کا سانسوں میں اترنا، اس کی گردن کو دبوچ لینا، ٹانگوں کو جکڑنا، وہ کیسے سمجھے وہ وہم تھا؟ وہ بالکل اس کے سامنے آ گیا تھا، پہلے اس کی پشت پھر اس کے سامنے۔ تم میری تکلیف نہیں سمجھ سکتی سمن، میں کیا کروں؟ تمہاری معافی کا اس نے اپنی ہچکی دبائی۔ سوری پلیز سوری توقی، میں زیادہ ہرٹ نہ ہوتی اگر وہ بہت برے ہے۔ اچھا بچا اس کی وجہ سے ہوا۔ تمہیں معلوم ہے سارے بھائی کیوں نہیں آئے؟ اچانک اس کا ہاتھ تھام کر اس نے کہا، وہ بزی ہیں۔ بھاری آواز میں اس نے آہستہ جواب دیا، بزی نہیں ہے یار، یہ لڑکی اتنی بدتمیز ہے۔ اس دن سے اس نے ایئرپورٹ پر سب لوگوں کی موجودگی میں سارم بھائی کو اس کی رنگت کا نشانہ بنایا، بہت برا سلوک کیا تھا، اور آج اس نے مجھے نشانہ بنایا۔ بھائی اس لیے نہیں آئے کیونکہ مجھے یہ بھی معلوم پڑا کہ سارم بھائی سے اس دن صبح پیٹرول پمپ پر گاڑی بھی چھین کر بھاگی تھی اس نے روحا سے، اور سارم کی بزدلی کا قصے سے ہنستے ہوئے شہر کیا تھا، وہ بیوقوف ابھی اس کے غصے کو دیکھ کہاں پائی ہے۔ اسے بزدل کہہ رہی ہے، اگر ایک تھپڑ پڑے 7 دن ہوش نہ آئے۔ پھر وہ اب مجھ سے بات کرتے کافی پشیمان تھی کہ وہ سارم بھائی سے سوری کیسے کریں۔ فاضل کی طرف سے مجھے اس لیے برا لگا کہ وہ میری کزن ہے، حجاب آنٹی، حیدر انکل اتنے پیارے ہیں، روحا اتنی پیاری ہے، پھر یہ ایسی کیوں ہے؟ میں نے ڈیڈ کو اس کی بدتمیزی کا بتایا تھا اور پوچھا بھی تھا کہ یہ کس پر گئی ہے۔ انکل آنٹی روحا تو اتنے اچھے ہیں۔ تبھی ڈیڈ نے بتایا کہ ان کی پرورش میں کمی نہیں بلکہ اس کی پھپھو کی نیچر بھی بچپن میں ایسی تھی، وہ کافی خود پسند ہوا کرتی تھی۔ سمن نے سر جھکا اسی ساری بات بتائی تو توقی بے یقینی سے سن رہی تھی۔ اس نے یہ سب بات سارم بھائی سے کہا؟ وہ شاکڈ کانپتے لہجے میں بولی، ہاں۔ سمن نے کسی مجرم کی طرح سر جھکایا، اس بات میں ہلایا۔ توقی لب دانتوں میں دبا کر مٹھیاں غصے سے بھیج گئی۔ اس کی ہمت بھی کیسے ہوئی میرے بھائی کو اپنی گٹھیا زبان کا نشانہ بنانے کی؟ اچانک وہ چیخ اٹھی توقی، سمن نے گھبرا کر اسے دیکھا جس کا چہرہ لہو ٹپکانے لگا تھا۔ شٹ اپ، تم لوگوں نے مجھے وہاں کیوں نہیں بتایا؟ میں اس کا منہ نوچ لیتی۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی میرے بھائی کو تکلیف دینے کی؟ غصہ اس کے دماغ پر چڑھ گیا تھا، وہ غصے سے قابل کانپنے لگی تھی، وہ بالکل جنونی ہو گئی تھی، پہلے وحشت زدہ تھی اور اب جنونی حالت میں بازل کو جیسے مارنے جا رہی تھی۔ ریلیکس توقی، کہاں جا رہی ہے تمہارا حولیہ دیکھو۔ اسے ڈور کھولنے کی کوشش کرتے بھائی جانے کی کوشش میں دیکھتے سمن بوکھلا کر بولی، اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا، پر اچانک دونوں پر احساس ہوا کہ گاڑی لاکڈ ہے۔ سمن نے سکون بھرا سانس لیا، تو اب آیا مجھے ارچیاں کروائی سمجھ، اگر مجھے معلوم ہوتا تو میں اس کا منہ نوچ لیتی۔ وہ ہوتی کون ہے میرے بھائی کو برا کالا کہنے والی؟ کالی تو اس کی سیرت ہے، حسن پرست جاہل لڑکی، اس کا اندر ہی کالا ہے، اس لیے اسے کبھی ایسے انسان میں خوبصورتی نہیں دکھ سکے گی۔ وہ اپنے بال نوچنے پر آ گئی تھی، جس قدر بہن بھائی ایک دوسرے کے لیے پوزیسو تھے۔ اس کا بس چلتا جس طرح اس نے اس کے بھائی کو پورے ایئرپورٹ کے بیچ میں نشانہ بنایا، وہ دنیا کے سامنے اس کا منہ سرخ کر دے۔ توقی اپنے ہاتھ دکھا، وہ اچانک سام کی آواز پر دونوں ہی چونک کر متوجہ ہوئیں، جس نے ونڈو کھول کر توقی کو مخاطب کیا۔ توقی نے انہیں دیکھتے اپنا ہاتھ ان کی طرف کیے اور سام اس کے ناخن میں لگا خون دیکھتے لب بھیج گیا۔
وہ گیا پول کے پاس پر اسے ڈھونڈنے سے بھی کہیں کوئی لاش نہیں ملی، البتہ اس کی جگہ بھیگتے بھاگتے ہوئے خرگوش کے ساتھ ایک زخمی خرگوش ملا تھا، جسے شاید اس کی بہن خوف وحشت میں نوچ آئی تھی، اور اب اس کا شک یقین میں بدل چکا تھا۔ توکی کے خون میں خون نوچے گوشت بھرے ہوئے تھے، وہ بھی اسی کے زیر خوف کے اثر تھی۔ سمسا معاملے کی زیر تک پہنچ گیا اور گہرا سانس بھر کے اپنا رومال نکالتے اس کے ناخن صاف کرنے شروع کر دیے تاکہ اس کی توجہ ان پر نہ آئے۔ بھائی آپ نے پکڑ لیا، اس کی وحشت میں ڈوبی آواز گاڑی کی فضا میں گونجی۔ سمسام اس کا ایک ہاتھ صاف کرتے اس پر لب رکھتے ہوئے دوسرا بھی صاف کر کے دونوں ہاتھ چوم لیے۔ یہ ہے ڈونٹ وری، وہ کبھی تمہارے پاس نہیں آ سکے گا۔ ساحل بھائی سے پولیس کے پاس چھوڑنے گئے۔ تم ڈرو نہیں، وہ لاش نہیں تھی۔ اپنا رومال جیب میں رکھتے سامنے محبت سے کہا، سمن تم بہن کے پاس رہو، میں موم کو لے کر آتا ہوں۔ وہ جانے لگا کہ توکی نے ان کی انگلی تھام لی۔ آپ نے اسے مارا؟ وہ مشکوک نظروں سے دیکھنے لگی۔ وہ چاہتی تھی اس کا بھائی اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ وہ کیسے بتائے اپنے بھائی کو کہ اس وحشی نے اس کی لاڈلی بہن کو کہاں چھوا، کون سے حق سے بتائے، کس استحقاق سے چھوا تھا اسے بھائی پولیس کو کہیں سے مار دے پلیز، وہ روتی بولی۔ سمسار نے پاس آ کر اس کی انگلی لبوں سے لگائی۔ اس نے میری بہن کو خوفزدہ کیا تھا، میں اسے چھوڑ دیتا، اسے پوری سزا دیں گے اسے، وہ بولا، جس پر توکی ان پر یقین کرتے مسکرا دی۔ لو یو بھائی، وہ خوشی سے بولی۔ مسام کے اندر اداسی چھا گئی۔ اس کی بہن ابھی تک اسی حادثے کے زیر اثر تھی اور اتنی خوفزدہ تھی۔ اس نے معصوم خرگوش کی جان لیتے لیتے چھوڑ دی تھی۔ لو یو ٹو بھائی کی جان، وہ محبت سے کہہ کر اندر کی طرف بڑھ گیا۔ وہ نہیں جانتا تھا اس کی بہن کے اوپر جس کا سایہ تھا، اس کے جنون نے ہی سب کو گمراہ کیا ہوا تھا۔ جانے دونوں کہاں رہ گئیں، یہاں تک وہ زریش دونوں پریشان تھی اس توکی سمن کے لیے۔ انہوں نے سب سے پوچھا تھا پر ارشد اور دونوں نے لا علمی کا اظہار کیا۔ وہ مزید پریشان ہو گئی۔ موم چلیں؟ دریا بھیجا اب روحا میں کار سے سلام کرتا کچھ دیر ان سے چھوٹی موٹی باتوں کے بعد پتہ چلتا ہوا اپنی ماں کے پاس آ گیا تھا۔ بلو 3 پیس سوٹ میں ملبوس، شہد رنگ بال، شہدی رنگی آنکھیں، سرخ سفید رنگت والا وہ لمبا چوڑا وسیع سینے والا دریاب خان بہت پسند آیا تھا حجاب کو۔ واقعی سے دیکھتا لگتا تھا کہ وہ کئی لڑکیوں کے دلوں پر سلطنت کرتا ہوگا، اور اس کی آنکھیں ایک ہی ساکن دھڑکنوں کی داستان بتا رہی تھیں۔ بھائی رکے، توکی سمجھ جانے کہاں چلی گئی ہیں، وہ آ جائیں پھر چلتے ہیں۔ ارشی رونے والی ہو گئی، اسے رہ رہ کر اپنے خفا رویے کا احساس ہوا۔ پرہیز شیطان کی غلطی میں توکی کا کیا قصور تھا، وہ تو اپنے بھائی کے سخت مخالف کے بعد بھی اس سے دوستی نبھا رہی تھی۔ دلاور کے اتنے بڑے قدم کے بعد بھی اس نے نہ پہلے سے دوستی توڑی نہ ہی آج پھر وہ کہ اسے دوستی توڑنے کا سوچنے لگی تھی۔ اس کا دل چاہا اس خیال پر وہ خود کو کھینچ کر تھپڑ مارے یا سمسام کو شوٹ کر دے۔ توکی کیا ہوا؟ توکی کو دریاب سن کر بے چین ہو گیا۔ معلوم نہیں ابھی دونوں یہاں تھی کہ اچانک پھر جانے کہاں چلی گئی ہیں۔ ارشی نے اسے بتایا، اچھا تم پریشان مت ہو، تمہاری حالت ویسے بھی خراب ہے، یہیں کہیں ہوں گی، میں ڈھونڈتا ہوں انہیں، آنٹی سے پوچھتا ہوں۔ وہ اسے بے فکر رہنے کا کہتے وہاں سے جانے لگا۔ ارشی نے سر ہلا دیا۔ ہاں اپنی پھپھو کو دلاسا دو، وہ سخت تو پریشان ہے۔ ارشی نے اپنے بیٹے سے کہا۔ وہ جی موم کہتا۔ تقویٰ کے غضب بڑھ گیا۔ سام جانے کہاں رہ گئے، شکر تم آ گئے۔ دریاب بیٹے تم نے کہیں بھائی توکی سمن کو دیکھا؟ تقویٰ سامنے دریاب کو پا کر بولی، آپ بے فکر رہیں پھپھو، وہ یہیں کہیں ہوں گی دونوں، میں ڈھونڈتا ہوں انہیں۔ دریاب انہیں ریلیکس کرتا وہاں سے جلدی بھاگنے کا۔ باہر کے تبھی ہی مین ڈور سے سمسام زادی داخل ہوا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ٹھیک ہے، دونوں باہر گاڑی میں موجود ہیں۔ اس کی سنجیدہ بھاری آواز پر سب نے گردن گھما کر دروازے کی طرف دیکھا۔ ڈارک میرون 4 پیس سوٹ میں ملبوس تھا، پر اس وقت اس کے چوڑے کندھے کوٹ کے بہت سے آزاد تھے۔ وہ بلیک شوز میں مگیت باریک قدم اندر رکھتا کئی دل ساکت کر گیا تھا۔ اسے دیکھتے یوں لگ رہا تھا سامنے اوشن نیلی آنکھوں والا جیسے غصیلا اور سائم زیدی اندر قدم رکھ رہا ہو، پر وہ سائم زیدی نہیں، اس کا مغرور سنجیدہ بیٹا، اس کے قابل سمسام زیدی تھا۔ یہ کون ہے موم؟ روحا نے پاس کھڑی اپنی موم سے پوچھا۔ مہکار کے دماغ پر ایک بھولی بھٹکی سی یاد لہرائی۔ وہ اس سے ملی تھی تقویٰ کے خلاف ورگلانے کے لیے۔ سائم زیدی کا بیٹا ہوگا، انہوں نے آہستہ سے کہا۔ روحا کی دھڑکنیں ساکن ہوئیں۔ تو کیا بازل اسے سہمین کہہ کر پکار رہی تھی؟ اس کی آنکھیں لمحے کے لیے پھیل گئیں کہ وہ سامنے آ جاتا وجاہت کا شہکار کہاں سے سہمین لگتا تھا۔ اس کے سرخ سفید چہرے پر تو سیاہ تل بھی ڈھونڈنے سے نہیں مل رہا تھا، وہ تو دلوں کا بادشاہ لگ رہا تھا۔ روحا کو حقیقت میں ڈر لگنے لگا کہ اگر بازل انہیں دیکھ لے تو وہ معصوم سے دل کے مالک ایک نظر دیکھ کر دوسری دیکھنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ حجاب بھی سائم زیدی کو دیکھ چکی تھی اور اس کے بیٹے کو دیکھ کر مسکرائی۔ اس کی آنکھوں میں پسندیدگی کے تمام رنگ موجود تھے۔ مکمل حسن دیکھ کر کون متوجہ نہیں ہوتا، اور اگر مکمل حسن کسی مرد کی صورت میں تو وہ اپنی وجاہت خوبصورتی سے تمام دل سیکنڈ میں مٹھی میں کر سکتا تھا۔ سامنے آتے وجود کی آنکھوں میں سیکنڈ کے لیے بغور دیکھنا مشکل تھا۔ شاہ خاندان کی تمام عورتیں جا چکی تھیں، اس وقت صرف عائشہ، زریش، تقویٰ کی فیملی موجود تھی، وہ بھی جانے والی تھی، پر اچانک توکی سمن کی غیر موجودگی کا احساس کر کے وہ بوکھلا گئیں۔ پر اچانک سمسام کے قدم رکھنے کے ساتھ ان کی خبر دینے سے ان کے دلوں میں سکون نہ صرف آیا تھا بلکہ وہ سامنے وجود کو دیکھتے مسکرائی تھیں۔
یہ آپ کا بڑا بیٹا ہے نا؟ حجاب نے تقویٰ سے پوچھا۔ جی یہ میرا بیٹا سمسام ہے، اپنے ڈیڈ کی کاربن کاپی، وہ کہہ کر خود ہی ہنس پڑی۔ شادی شدہ ہے؟ حجاب نے مزید پوچھا۔ تقویٰ ہنس پڑی۔ ارے نہیں، ابھی تک تو ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ کھوئے ہوئی اور اپنے بیٹے کو دیکھنے لگی۔ حجاب کے ساتھ مہکار کی نظریں بھی اسی پر تھیں۔ کوئی پسند نہیں آئی مین، یہ بات پکی ہے کہیں؟ انہوں نے کچھ وقفے بعد پوچھا۔ تقویٰ یہ سن کر سام کا پچھلا واقعہ یاد کرتے اندر سے جیسے ٹوٹ گئی۔ ابھی تک کوئی پسند نہیں اسے، وہ اداسی سے بولی۔ اللہ کہ ان کا بڑا دل تھا، بچپن سے سمسام کو دیکھتے انہوں نے یہی سوچا تھا کہ وہ اپنے بھائی کو بیٹی کا گھر لائیں گی، پر اس کا رویہ، اس کے طنز، اس کا وہ ویڈیو یاد کرتے وہ اب ایسا کچھ نہیں سوچنا چاہتی تھی، نہ ہی وہ اپنے بھائی کی اکلوتی بیٹی کو ضمانت میں لے سکتے تھے۔ جب سامنے کھڑے وجود کو دیکھتی تصور میں اس کے ساتھ بازل کو سوچنے لگی، انہیں ایک مکمل کپل نظر آیا اور یقین تھا بازل کو ضرور پسند آئے گا سمسام زیدی، اور سمسام زیدی کو بازل۔ دریافت نے بھی سمسام کو دیکھا اور وہاں پیچھے داخل ہوتے حیدر شاہ کے ساتھ ساحل شاہ نے بھی۔ وہ ان سے پہلے مل چکا تھا۔ حیدر شاہ نے دیکھتے یہی کہا تھا کہ واہ جواں، تم تو بالکل اپنے باپ پر گئے ہو، پر تمہاری آنکھیں بتا رہی ہیں تم ان سے زیادہ غصے ہو۔ ان کی بات پر وہ کہکا لگا اٹھا۔ وہ اقرار کیسے کرتا اپنے متعلق بساط کرے ساحل شاہ؟ دریافت خان کہکا لگاتے حیدر شاہ کے بات سے متفق ہوئے تھے۔ سام صرف انہیں گھور کر رہ گیا تھا۔ اصل میں سمسام زیدی، لوگ تمہیں دیکھ کر ہم سے نظریں چرا رہے ہیں۔ ساحل شاہ روحا کو خود سے نظریں چراتے دیکھ چکا تھا، تب بھی بآواز بلند کہتا وہاں موجود نفوسوں کو کہکا لگانے پر مجبور کر گیا۔ وہ اس کا اشارہ نہیں سمجھے تھے، پر روحا سمجھ گئی تھی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک اٹھا اس کے انداز سے۔ میں مام بازل کو بلا کر لاتی ہوں۔ وہ وہاں سے فرار ہونے کا بہانہ ڈھونڈتی خواتین سے معذرت کر کے بھاگی۔ تقویٰ کو وہ معصوم سی بے ضرر لڑکی کافی بھائی تھی۔ یہ تو سراسر الزام ہے، مجھے دیکھ کر لوگ آپ سے نظریں نہیں چراتے بلکہ شرما جاتے ہیں۔ وہ موقع دے کر خلاف ارادہ دستے ہوئے بولا۔ عائشہ جسے جہاں پا کر غصے سے سرخ ہوئی تھی، وہ اس کی نیلی ترچھی آنکھوں کا اشارہ سمجھ چکی تھی۔ سفر سے ساحل بھی گیا تھا، اس خوشگوار تبدیلی پر اس کا خوش ہونا بنتا تھا۔ وہ مریضہ تو اچانک کسی سامنے پا کر ہی وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ اس کا دل چاہا واپس اسے کھینچ لائے، پر اپنے ماموں کو دیکھتے وہ خاموش ہو گیا۔ کیسی ہیں ہونے والی ساسو ماں؟ وہ عائشہ کے پاس آتا ان سے آہستہ آواز میں مخاطب ہو کر بولا۔ ظاہر اس کے خطاب پر عائشہ کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ وہیں سام کی نیلی جتاتی نظریں خود پر پاتے عائشہ کے دل میں جیسے ہزاروں نیلے کانچ چھپ گئے۔ رات ان کی بیٹی تو کچھ اور ہی کہہ رہی تھی، اور اب اپنی دوست کے بیٹے کے منہ سے یہ بات سن کر ان کا چونکنا بنتا تھا۔ کیا وہ پسند نہیں آیا آپ کو نیلا بلا؟ سام نے انتہائی محبت سے پوچھا۔ موم چلے؟ عائشہ کا بس چلے؟ وہ اس ایکٹر کمینے انسان کی آنکھیں پھوڑ دی۔ اس کی ماں کو قبضے میں کر رہا تھا، اپنی ماں کا بازو تھامے وہ وہاں سے جانے لگی۔ مجھے کیوں پسند نہیں آئے گا اپنا بلا؟ عائشہ نے اس کے چہرے کو محبت سے چھوا۔ عائشہ کے گرد خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگیں۔ تو کیا صرف اپنی بلی کے لیے پسند نہیں آیا؟ وہ معصومیت سے بولا۔ عائشہ حیران ہوئی۔ سب کے بیچ وہ اچانک کیا پوچھ رہا تھا، پر انہیں جلدی احساس ہوا کہ وہ بہت مدھم بول رہا تھا، اور کہ ان کی اور ان کی بیٹی کے سوا کوئی نہیں سن سکتا تھا۔ پسند مائی فٹ؟ چلو مام۔ عائشہ کے کچھ پہلے پھولتی نتنوں کے ساتھ اس شاطر انسان کی بات کاٹ کر وہ غصے سے بولی اور اپنی ماں کا بازو تھام کر بولی۔ عائشہ نے حیرت سے اپنی بیٹی کے رویے کو دیکھا۔ کیا طریقہ ہے عائشہ سام سے بات کرنے کا؟ وہ تم سے بڑا ہے۔ عائشہ اپنی بیٹی کے رویے پر سخت پشیمان ہوئی۔ کوئی بات نہیں ڈارلنگ، یہ شروع سے ہی ایسی مجھے ناپسند کرتی آئی ہے۔ وہ اپنی مامی سے کہتا گہری سانس بھر کر بے بسی سے عائشہ کو دیکھتا اپنی مام کی طرف بڑھ گیا، پر وہ نیلی مکروہ آنکھوں کی ساری چال سمجھ گئی تھی۔ کیا ہوا؟ بہن کو غصہ کرتے ہوئے اور ماں کو مسکراتے ہوئے دریافت دیکھ چکا تھا، تبھی سمسام کے ہٹتے ہی وہ پاس آ گیا۔ کچھ نہیں، وہ مجھ سے بات کر رہا تھا، اور تمہاری بہن کو کوئی عزم نہیں ہضم ہوتا اور اس کا قصور کہتی ہے۔ ناپسندیدگی سے کہتی حجاب مہکار شاہ کی طرف بڑھ گئی۔ عائشہ ضبط سے سرخ چہرہ لیے منہ پھیر گئی۔ کوئی بات نہیں میری جان، ریلیکس ہو جاؤ۔ دریافت بھی سے ساتھ لگا کر پیار سے بولا، اور اپنے بھائی کا پیار دیکھتی وہ ان کے سینے کے ساتھ لگ گئی، اور وہ حجاب شاہ مہکار شاہ کو سلام کرتا اپنی ماں کی طرف آ گیا۔ چلیں اب گھر آپ کے۔ وہ دونوں ڈاکٹر مل کر کچن کا آپریشن کر رہے ہیں۔ کچھ دیر پہلے سارم اسے ویڈیو کال پر اپنے ڈیڈ کی حالت دکھا چکا تھا، جو کہ کچن میں کھڑے سارم کو ساتھ گھسیٹتے ہوئے دونوں ہنستے کہکا لگاتے ہوئے ملازمہ کو دور رکھے ہی خود رات کا ڈنر اسپیشل بنا رہے تھے۔ اللہ اللہ، میرے کچن کا ستیہ ناش کر دیا ہوگا دونوں نے۔ طبقہ سن کر ہول اٹھیں۔ یہ ایک بار نہیں بہت بار ہوا تھا، جب بھی وہ دونوں ماں بیٹی باہر نکلتی تھیں پیچھے اس کا شوہر اور بیٹے کا یہی حال ہوتا۔ سام ہوتا تو کم ہی بکھیرا کرنے دیتا، پر وہ دونوں ہوتے تو کچن کا حقیقی آپریشن ہو جاتا تھا۔ اس لیے تو کہہ رہا ہوں چلیں۔ وہ مسکرا کر بولا۔ ارادہ اپنی بہن کو یہاں سے جلدی لے جانے کا تھا۔ ساحل جاؤ، بہن کو سام کی گاڑی سے لے کر آؤ۔ سریش نے ساحل سے کہا۔ وہ سر ہلاتا ہوا انہیں مطمئن کرتا وہاں سے نکلا۔ اچھا میں چلتی ہوں، اب کافی رات ہو گئی ہے۔ تقویٰ ان کے پاس آ کر اجازت لیتی بولی۔ توقی کو بلا لو اندر، ابھی میں نے اسے ٹھیک سے بات نہیں کی۔ اگر آج رات کا ڈنر سب یہیں کر لیتے تو کتنا اچھا ہوتا۔ تقویٰ حجاب کی ہمیشہ پسندیدہ شخصیت رہی تھی، اور اب اس کا بیٹا اسے پہلی نظر میں اپنی بازل کے لیے پسند آ گیا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ کچھ وقت ساتھ رہ کر
تقویٰ بازل کو جان سکے کہ اس کا رویہ صرف جہانے کا غصہ تھا، ورنہ وہ دل کے کافی اچھے ہیں۔ معذرت چاہتے ہیں، اس وقت موم کبھی دوسرے وقت آ جائیں گے۔ تقویٰ کے کچھ مہینے سے پہلے سام آہستہ سنجیدگی سے بولا، ہاں ایجاب پھر کبھی، اب تو آپ سب یہیں آنا جانا لگا رہے گا، وقت نکال کر ہمارے گھر چکر لگا کر جائیے گا ضرور۔ وہ بھی معذرت کرتی، ساتھ انوائٹ بھی کر کے مہکار ایجاب سے گلے ملی۔ سعادت شاہ کو بھی مسکرا کر سلام کیا، جس کا جواب انہوں نے سر ہلاتے ہوئے دیا۔ سمسام نے ارشیا کے لیے ایک نظر وہاں حال میں پھیری پر وہ تو کہیں نہیں ملی۔ شاہ جا چکی تھی، اس کی جگہ البتہ سیڑھیوں پر سلور گرے آنکھوں والے اس وجود کو ساقی ضرور پایا تھا۔ وہ سرسری سپاٹ نظر سامنے موجود پر ڈالتا، موبائل پر آتی آئی کال کو دیکھتا، کان سے لگائے اپنی ماں کو پیچھے آنے کا اشارہ دیتا، انہیں سلام کر کے وہاں سے نکلا۔ تب سے سیڑھیوں پر کھڑی ساکت سی بازل اسے اچانک دور جاتے دیکھتی بوکھلا کر نیچے کی طرف بھاگ گئی۔ موم یہ کون تھا؟ اس کا لہجہ بری طرح کپکپا رہا تھا، جس طرح اس کا دل۔ مہکار اس پر ایک نظر ڈالتی گہرا سانس بھر کر ساحل سے بات کرنے کے لیے اس کی طرف بڑھ گئی۔ بیٹا، وہ تمہاری تقویٰ آنٹی کا بڑا بیٹا ہے، سمسام زیدی، ڈاکٹر سائم زیدی کا بیٹا اور سالم زیدی کا بڑا بھائی۔ ایجاب اس کا گال چھو کر محبت سے بتاتی اس کی آنکھوں کے رنگوں سے مطمئن ہو کر زریش والوں کی طرف بڑھ گئی۔ سمسام! جس طرح اس نے نام توڑ کر لیا تھا، ویسے ہی دھڑکنیں بھی ٹوٹ کر دھڑکنے لگی۔ تنفس کو معمول سے ہٹ کر چلتے دیکھ کر اس نے اپنی دھڑکنوں پر ہاتھ رکھا اور وہاں کے ماحول سے غافل ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں صرف وہی اس چہرہ کو سوچنے لگی جس کے حسین چہرے پر بظاہر واضح نمایاں تھی۔ نیلی آنکھوں کو چاروں طرف گھومتے محسوس کرتے اچانک ہوئے اپنی آنکھوں سے تصادم پر اسے اپنا وجود ہارتا محسوس ہوا تھا۔ اس نے حسن دنیا کا دیکھا تھا، پر سمسام زیدی کے سامنے وہ جیسے گھٹنے ٹیک گئی تھی۔ اسے یوں لگ رہا تھا کہ جہاں آنا اس کا، اسے دیکھنا سارا پلان ہو۔ وہ اس کے لیے جہاں لا گئی تھی اور وہ مکمل اس کے لیے بنایا گیا تھا۔ اس قدر حسین اس کی ایک جھلک اسے ساکت کر گئی تھی۔ وہ جیسے ہوا کے جھونکے کی طرح آیا، اسے چھوئے بغیر گزر گیا، پر اس کے باوجود اس کے قدم سے ہی اس کے وجود کا انگ انگ کانپ اٹھا تھا۔ رب نے اس کی پسند کے مطابق اسے بنایا تھا، یا سمسام زیدی کے لیے اسے بنایا تھا۔ وہاں موجود سب وجود کو نظر انداز کر گئی، جس طرح آئی تھی خاموشی سے، اسی طرح وہ دبے پاؤں چلی گئی۔ نیچے آتی روحا نے اسے پوچھا، پر وہ نفی کرتے مسکراتی اوپر بھاگ گئی۔ بازل آنٹی، زریش تقویٰ آنٹی سے تو مل لو۔ روحا نے اسے پیچھے سے ٹوکا۔ بازل ہنستی رکی، جس سے ملنا تھا اب سیدھا اسی سے ملوں گی، وہ کھلکھلا کر بولی۔ روحا کچھ سمجھی پر اسے حیرت سے ضرور دیکھا۔ اس کے ایک لفظ مزید کرنے سے پہلے وہ سمسام زیدی کے بارے میں مزید جاننے کے لیے اپنے روم میں آتی لیپ ٹاپ گود میں لے کر اپنا نچلا لب دانتوں تلے دبائے اسے تلاشنے کے لیے کچھ سوچنے لگی۔ اس نے جسے دیکھا تھا، اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ تو بلیک مین یہ ہے تمہارا بڑا بھائی؟ وہ خیالوں میں سالم سے مخاطب ہوئی۔ کئی قدم دور دیکھتے بازل شاہ کی حالت وہ غیر کر چکا تھا۔ اگر وہ اسے پاس سے دیکھے تو آگے وہ سوچ نہیں سکتی تھی۔ اس کی سوچ اسے سرخ کرنے لگی تھی، پر صرف اس کی دل ساکت کرنے والی تصویر کے علاوہ وہ کچھ بھی نہ ملا اس کے بارے میں۔ وہ ویسے ہی ناکام نہیں ہو سکتی تھی، اس کے بارے میں جاننا تھا ہی، اور وہ اسے صرف ایک ہی وجود انفارمیشن دے سکتا تھا، اور وہ کوئی اور نہیں، بلیک مین تھا۔ اتنا تو وہ جان گئی تھی کہ وہ اس کے ڈیڈ کی طرح بزنس کی دنیا سے جڑا ہوا ہے، پر یہ جاننا ضروری تھا کہ اس کی نیچر کیسی ہے۔ اسے تو وہ بات کرتے ہوئے کافی نرم کو لگا تھا، اور اس کا اندازہ اسے اپنی ماں سے بولتے دیکھ کر باقی کا اندازہ اس نے توقیر تقویٰ سالم کے لہجے کے اندازے سے لگایا تھا۔ اس کی نظر میں سمسام زیدی تک پہنچنا کوئی بڑی بات نہیں تھی، کیونکہ اسے خود پر کافی غرور تھا۔ وہ کہیں سے ریجیکٹ کرنے کے لائق نہیں تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے دونوں ایک دوسرے کے لیے بنے ہوں۔ میں بھی کتنی بے وقوف ہوں، اس بلیک مین کو دیکھ کر اندازہ لگا لیا کہ اس کا بھائی بھی ایسا ہی ہوگا۔ اسے سمجھ نہیں آیا تھا وہ سمسام زیدی کو ہارٹ کلر کہہ کر کہے یا ہارٹ کلر۔ مجھے معلوم ہے سمسام زیدی، مجھ پر ایک سرسری نظر ڈال کر نیند تمہاری بھی اڑ گئی ہوگی۔ بازل شاہ اپنی خوش فہمی میں مبتلا تھی، یہ جانے بغیر کہ سمسام زیدی نے تو کچھ اور ہی ٹھان لیا تھا۔ وہ تو کسی اور کی نیند اڑانے پر قدم جما چکا تھا، جس سے اب وہ خود کو نہیں روک سکتا تھا۔ بازل شاہ تو سمسام زیدی کی پسند کے ابھی پے سے بھی ناواقف تھی، نیندوں تک پہنچنا تو دور کی بات تھی۔ وہ بھی جانتی کہاں تھی، کسی سرسری سی اس کی نظر مقابل کی روح تک کو پڑھ لیتی ہے، پر وہ معمولی سی لڑکی اس کے سامنے خود کو ابھی چھپا کہاں پائی تھی۔ چھپا لیتی تو شاید آنے والے وقت کے لیے اچھا ہوتا۔ ٹو بی کنٹینیوڈ۔ تو ویورز، کیسی لگی آپ کا ایپیسوڈ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔